बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी जो वीडियो है ना, उन बहनों, बेटियों और बीवियों के लिए है जो घर में नाराज़ बैठी हैं। मेरी बातों को आपने गौर से सुनना है और उन पर अमल करना है। मैं इस बात के लिए बिल्कुल गवाह हूँ और मेंटली रेडी हूँ कि बहुत सी जो औरतें होंगी ना, लड़कियाँ होंगी, बच्चियाँ होंगी ना, वो मेरी बात से इत्तेफ़ाक नहीं करेंगी, क्योंकि मैं भी नहीं करती थी। जब ये वाले काम मुझे कोई कहता था ना, मुझे गुस्सा आ जाता था। आप तकलीफ़ में बैठे हैं, आप परेशान बैठे हैं, आपको कोई कहे जी अच्छा लिबास पहनो। अपनी शख्सियत का जो आपका पहला तासुर होता है ना, वो अच्छा लिबास होता है। आप लिपस्टिक लगाओ, आप अपने आप को साफ़ सुथरा रखो, तो अगला बंदा इतना परेशान हो जाता है, यार मेरे साथ इतना मसला है और मुझे ये कहते हैं कि तैयार हो जाओ। ये बड़ा मुश्किल काम होता है और बंदे का जो दिमाग होता है ना, वो परेशानी में इस चीज़ को कबूल नहीं कर रहा होता। लेकिन आज मैं इस नतीजे पे पहुँची हूँ कि आप अपने आप को जितना साफ़ रखते हैं, आप जितना अपना चेहरा मुस्कुराता हुआ रखते हैं, मैं मानती हूँ कि लोगों के हालात बहुत ख़राब होते हैं, बहुत परेशानियाँ होती हैं। उनके हालात इतने अजीब होते हैं कि हम लोग तसव्वुर भी नहीं कर सक रहे होते उस अपने बंदे के लिए जिसके ऊपर ये बीत रहा होता है। लेकिन ऊपर वाले लोग जो अब जब आपको ये कहते हैं ना, आपको नसीहतें करने लग जाते हैं, जी आप इस तरह साफ़ सुथरे रहें, आप पुरअतमाद रहें, आप अगले बंदे को ये ना ज़ाहिर होने दें कि आप परेशान हैं। तो ये वो सारी जो बातें होती हैं ना, तो वो जो बंदा होता है ना, उसका दिमाग बिल्कुल घूम जाता है, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। लेकिन जो मेरी बातें हैं ना, यकीन करें आज मैंने इस तजर्बे से इस मकाम पे पहुँची हूँ कि ये वाली बातें बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती हैं। आप जहाँ पे बैठी हैं, आपकी किसी से भी लड़ाई हो गई, देखिए घर में 10 लोग होते हैं, 12 लोग होते हैं, आपको 8 लोग, 7 लोग आपको हर वक़्त क्रिटिसाइज़ कर रहे होते हैं, आप पे तनकीद कर रहे होते हैं, आप कैसे खुश रह सकते हैं? आप हमेशा परेशान ही रहेंगे ना। आपका जो अंदर का जो एनर्जी होती है ना, वो सारी आपकी ज़ीरो पे चली जाती है और माइनस पे चली जाती है, ज़ीरो को भी छोड़ दें। तो आप जो है ना, ये वाले सारे काम बिल्कुल नहीं कर सकते। लेकिन हालात को आपने कबूल करना है, ठीक है? हालात को कबूल करना सीखें, क्योंकि यही सुकून की पहली सीढ़ी होती है, ठीक है? अब जो बहनें परेशान बैठी होंगी, उनको मेरी ये बात अच्छी नहीं लग रही होगी। अब मैं कहूँगी आप खुश रहें, आप अच्छा लिबास पहनें, उनको मेरी ये बात अच्छी नहीं लग रही होगी। एक बात हमेशा याद रखें, आपने यहाँ 5 पढ़ी हुई हैं, 10 उर्दू पढ़नी आती है ना, आपने कुछ ना कुछ ज़रूर पढ़ना है। अपने अंदर ना नॉलेज लेके आएँ, इल्म लेके आएँ। इल्म हमेशा जो होता है ना, वो आपका साथ देता है, ठीक है? आप अपने आप को पुरसुकून रखें। लोग आपको टॉर्चर करना चाहते हैं, आपको तोड़ना चाहते हैं, आपने टूटना नहीं है। आपने उनकी ये वाली जो ख़्वाहिश है ना, इसको पूरा नहीं होने देना। और किसी एक शोबे में, किसी भी एक काम में ना, आपने बिल्कुल परफेक्ट होना है। ये आप अपने अंदर जो है ना, ये पल्लू से बाँध लें मेरी ये बात, कि बहुत ज़्यादा जो है ना, गहरी समझ-बूझ आपने किसी एक चीज़ में, किसी शोबे में, आपको सिलाई आती है, आप कुकिंग करती हैं, आपके 100 घर के काम होते हैं, आप कढ़ाई करती हैं, उसमें आपने परफेक्ट होना है, ठीक है? आपसे बेहतर कोई भी ना करता हो। और मुशाहिदा आपने हमेशा करते रहना है, मतलब कि सीखते रहना है, गौर करते रहना है। गौर करना जो है ना, वो पहली सीढ़ी होती है सीखने की। और खामोशी से आपने अपना काम करना है। आपने ना बिल्कुल ना, हम जो औरतें होती हैं ना, हम हर बात पटक-पटक के मुँह से ना निकाल देती हैं और लोगों को अपने जो है ना, सारे जो प्लान्स हैं ना, वो बता देती हैं, ठीक है? आपके पास जो भी है ना, एक कमरा है, बहुत मुश्किल ज़िंदगी है, बहुत दबी हुई ज़िंदगी है। न साथ-साथ मैंने ऐसी औरतों को देखा है जिनके एक कमरा है, 7-7 बच्चे। यकीन करें मेरे नोटिस में है ऐसी औरतें जिनके 7-7 बच्चे हैं, 9 लोग एक कमरे में रह रहे होते हैं। अब जब वो मेरी इस तरह की बात सुनेंगे तो उनका दिमाग घूमेगा, ये क्या कह रही है? मतलब उनके दिमाग के अंदर मेरी ये चीज़ जो है ना, समा भी नहीं पाएगी, ठीक है? अपनी सोच को खोलना है, आपने अपनी सोच को बड़ा करना है, ठीक है? छोटी सोच जो होती है ना, वो कभी तरक्की नहीं कर पाती। जब आप इकट्ठे रह रहे होते हो ना, आपने एक्सप्रेशंस पे काम करना है, ठीक है? आपकी जो आँखें होती हैं ना, वो आपके दिल की हर ज़बान बोल रही होती हैं और असल जो मुस्कुराहट होती है, वो होती ही आँखों के अंदर है, ठीक है? तो आपने आँखों से बताना है लोगों को कि आप परफेक्ट हैं, आप मुतमईन हैं। आपके जो चेहरे के छोटे-छोटे तासरात होते हैं ना, असल एहसास यही बताते हैं कि आपके अंदर क्या चल रहा है। ये जो हम लोग जो कहते हैं ना, आप परफेक्ट नहीं हैं, फलाँ, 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 तो परफेक्ट कोई भी नहीं होता, ठीक है ना? हर चीज़ में कमियाँ होती हैं, लेकिन आपने खुद को परफेक्ट समझना है, ठीक है? यहाँ पे आपने अपने अंदर जो कमी है ना, उनको बिल्कुल इग्नोर कर देना है। सबसे बड़ी बात ये होती है ना, जब हम खुद की इज़्ज़त नहीं कर रहे होते। ज़ाहिर-सी बात है, एक चीज़ आपको 24 घंटे टॉर्चर कर रही होती है, आप कैसे खुल के हँस सकते हैं?
ٹھیک ہے، آپ کو یہ چیزیں اندر سے ویک کرتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اچھا، میں جو ہے نا آپ کو بالکل یہ بتانا بھول گئی تھی کہ ہم لوگ جو ہے نا ڈاکٹر کے پاس جا رہے تھے، تو میری امی کی طبیعت نہیں ٹھیک تھی، تو میں نے ڈاکٹر کے پاس جانا تھا، اور ویڈیو بھی میری اوپر نیچے ہو رہی ہے، اوپر نیچے ہو رہی ہے، وہ کانپ رہی ہے، تو آپ نے نا یہ والی چیز اگنور کرنی ہے، تو آپ نے بالکل اس چیز پہ فوکس نہیں کرنا۔ تو اس وجہ سے جو ہے نا پھر جب ہم لوگ جا رہے تھے، ظاہر ہے راستے میں پریشانی ہوتی ہے اور آگے 100 کام ہوتے ہیں بندے کو نا، تو بندہ جو ہے نا وہ سارا کچھ مطلب کہ مینیج نہیں کر پا رہا ہوتا، تو دماغ جو ہے نا مختلف جگہوں پہ اٹھ بیٹھ رہا ہوتا ہے، کیونکہ دماغ جو ہوتا ہے نا اس میں بندر کی طرح ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے جو ہے نا میں جب ہاسپٹل میں پہنچ گئی تھی، تو پھر میں نے ایسے ہی بیٹھی تھی، تو میں نے پریشان ہی تو ہونا تھا، تو میں نے سوچا اپنا دماغ جو ہے نا چینج کرتے ہیں، تو میں نے وہاں پہ ایک چھوٹے چھوٹے کلپ بنائے تھے، بلڈ پریشر چیک کرایا تھا، الحمدللہ نارمل تھا۔ ہم لوگوں کے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں نا، تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو مل کے نا بالکل اکیلا کر دیتے ہیں، تنہا کر دیتے ہیں۔ آپ نے تنہا نہیں ہونا، لوگ آپ کو توڑیں گے، ٹھیک ہے، اور آپ نے جو ہے نا وہ آپ کی تنہائی کا جو ٹائم ہے نا، تو آپ نے یہ سوچنا ہے کہ وہ اصل میں آپ خود سے جڑ رہے ہیں، وہ آپ کو اللہ نے اس لیے تنہا کیا کہ آپ خود پہ کام کریں، آپ نے خود کو پرفیکٹ بنانے کے لیے اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے، ٹھیک ہے۔ لوگ آپ کو توڑ لیں، لیکن آپ نے نہیں ٹوٹنا، آپ نے جڑنا ہے۔ لوگ تو بہت عجیب آپ کو جو ہے نا وہ سمجھ ہی نہیں پاتے، آپ کی فیلنگس جو ہوتی ہیں، آپ کی جو باتیں ہوتی ہیں، وہ آپ کو بالکل نہیں سمجھ پاتے، ٹھیک ہے۔ ان کو یہی ہوتی ہے کہ ہم جو ہے نا ان کو جینا حرام کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد ہم جو ہے نا کوئی تھوڑے دن چند دن جو ہے نا وہ تخت پہ بیٹھ جائیں گے اور بلے بلے ہماری ہو جائے گی، اور اس کے بعد وہ بالکل یہ بھول جاتے ہیں کہ ایک کوئی ایسی ہستی ہے جو کائنات چلا آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے جو ہے نا اس پہ فوکس کرنا ہے، اور خود کو جو ہے نا دوسروں سے کمپیئر نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ ہم لوگ جب اس طرح کی تکلیف میں ہوتے ہیں نا، تو ہم ہر وقت یہی سوچ رہے ہوتے ہیں فلاں کی زندگی میرے سے بہتر ہے، فلاں کزن اس طرح رہ رہی ہے، وہ میرے سے بہتر ہوگی، اندر سب کی بولتی بند ہوئی ہوتی ہے، کوئی بھی بہتر نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ نے لوگوں کے ساتھ خود کو کمپیئر نہیں کرنا، اور اپنی جو گروتھ جرنی ہے نا اس پہ آپ نے کام شروع کر دینا ہے، خود کو گرو کریں، خود کو گروم کریں۔ مشکل باتیں ہیں، ٹھیک ہے، جب پریکٹیکلی یہ سارا کام کرنا ہوتا ہے نا تو بہت ہی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ تو واپسی پہ ہم لوگ فروٹس لے رہے تھے، اور بہت ہی زیادہ ہر چیز مہنگی تھی، مجھے تو کوئی سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا، لیکن لینا ہوتا ہے۔ تو راستے میں ہم لوگ جب نکلے ہی تھے تو مجھے اور بھی کام تھے، تو میں نے سوچا کہ میں وہ بھی کر لیتی ہوں، کیونکہ نکلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے نا ہم جیسے لوگوں کا گھروں سے۔ تو کوئی لیس اور کوئی میں نے الاسٹک وغیرہ لینی تھی، تو پھر میں نے سوچا کہ چلے مارکیٹ راستے میں، تو وہاں سے بھی ہم ہو لیتے ہیں۔ تو آپ نے جو ہے نا میری باتوں پہ توجہ دینی ہے، ٹھیک ہے۔ بیچ بیچ میں ظاہر سی بات ہے ہم لوگ جو ہے نا بہت سی ایسی عورتیں ہیں میرے اس ٹائم پہ نوٹس میں ہیں، جو ایسی ذلیل زندگی گزار رہی ہیں نا، یقین کریں گھروں میں، کہ بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ یہ جی کیسے رہی ہیں۔ ایک کمرہ، 9 بندے، 10 بندے، اور پھر اوپر سے نندے، اور اوپر سے ساس کی وہ جو سوٹا اٹھا کے بیٹھی ہوتی ہیں ہر وقت۔ تو یہ والی چیز ہوتی ہے، یہ والی چیز آپ کو جو ہے نا اندر سے توڑتی ہے، یہ آپ کو جوڑتی نہیں ہے۔ اور یہ جو باتیں میں آپ سے کر رہی ہوں نا، اس سچویشن میں وہ اتنی گندی لگ رہی ہوتی ہے نا، آپ کی سوچ ہوگی کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں، مطلب آپ کا دماغ قبول نہیں کر رہا ہوتا۔ تو آپ نے جو ہے نا جو آپ سے پیار کرتا ہے، آپ کے بچے ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے آپ نے نا ان کے لیے جینا ہوتا ہے، ان کی حفاظت کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ جو آپ کے برابر ہوتے ہیں، وہ جو آپ کے بچے ہوتے ہیں، وہ آپ ان کا احترام کریں، ان کے لیے جئیں، اور جو کسی کی محنت ہوتی ہے نا اس کا سہرا اپنے سر آپ نے بالکل نہیں لینا۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے نا جوائنٹ فیملی سسٹم میں، بھابھی کام کر رہی ہیں، کریڈٹ دھندے لے رہی ہیں، میں نے کیا، مطلب ایسے شاطر لوگ ہمارے ارد گرد پڑے ہوتے ہیں۔ تو ان سے بھی گزارش ہے، جو بھی ایسا بندہ سن رہا ہے جو دوسروں کے کام کا سہرا اپنے سر لیتا ہے، تو یہ مت کیا کریں، کسی کا کریڈٹ مت چھینا کریں، ٹھیک ہے۔ اور خاموش رہیں، اپنا کام کرتے رہیں، اور خاموشی جو ہوتی ہے نا اس کو کمزوری نہ سمجھیں، وہ اصل میں آپ کی گہرائی ہوتی ہے، آپ کو اسٹرانگ کرنے کے لیے آتی ہے۔ تو یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اور میری بھی یہی خواہش ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا مجھے بھی مضبوط بنائیں، اور میری ویڈیو کو لائک کریں۔ یہ اتنا امپورٹنٹ کام ہوتا ہے نا، اور یہ اتنا عجیب ہوتا ہے جب آپ باہر نکلتے ہیں نا، اور آپ چھوٹے چھوٹے کلپ بنا رہے ہوتے ہیں، لوگ ایسے حیران ہو کے دیکھ رہے ہوتے ہیں، پتہ نہیں جیسے کوئی انہون نہیں ہو گئی، کیونکہ ہم چھوٹے سے علاقے میں رہ رہے ہوتے ہیں، تو لوگوں کو نا یہ والی چیزیں بہت عجیب لگ رہی ہوتی ہیں۔ بڑے شہروں میں تو یہ عام سی بات ہے، تو ہم چھوٹی سی بستی گاؤں علاقے میں رہتے ہیں، تو یہ والی چیزیں یہاں پہ بہت ہی عجیب فیل مطلب لوگ کرتے ہیں۔ سم ٹائم تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ میرا کوئی موبائل ہی نہ چھین کے بھاگ جائے، تو مجھے اس وجہ سے نا بڑی مطلب کہ جو ہے نا کنٹرول کر کے چلنا پڑ رہا ہوتا ہے۔